औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे प्यारे नाज़रीन, आप सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला करे कि आपकी बहुत आसानी पैदा करे, रमज़ान शरीफ में आपके रोज़े पूरे हों, अच्छे तरीके से रखें और जो अल्लाह ताला के अहकाम हैं उनको पूरा करने की अल्लाह ताला को हिम्मत दें, तौफीक दें। आमीन सुम्मा आमीन। रोज़े के मतलब ये थोड़ा सा मुझे बताना है, थोड़ा सा तो खैर नहीं, रोज़े का तो बहुत बड़ा टॉपिक है कि आपको मैं अगर बताना शुरू करूं तो पूरा रमज़ान सिर्फ इसी एक रमज़ान के ही उसके ऊपर, उसकी रहमतों और बरकतों के ऊपर ही गुजर जाए और वो ख़त्म ना हो। लेकिन थोड़ा सा ये बताने के लिए कि रोज़ा रख के इसमें एहतियातें क्या क्या चीज़ करनी है, क्योंकि ऐसी भी हुआ कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मुझे तुम्हारे ऐसे रोज़ों की ज़रूरत नहीं है और वो क़यामत वाले दिन आपको उठाकर आपके मुंह पर मार दिए जाएंगे कि मुझे भूखा, तुम्हारे भूखा प्यासा रहने का मुझे कोई भी वो फ़र्क नहीं पड़ता है। उसमें रोज़ा के लिए 6 जो है आदाब हैं, ये आदाब को ज़हन में रखिएगा कि अदब रोज़े का कैसे करना है। रोज़ादार को उनका एहतमाम बहुत ज़रूरी है। सबसे अव्वल कि वो अपनी निगाह की हिफाजत करे, किसी बेमहल जगह पर ना पड़े। हत्ता कि कहते हैं कि बीवी पर भी शहवत की निगाह ना पड़े, फिर अजनबी का तो क्या जिक्र। और इसी तरह किसी लहू लब वगैरह नाजायज़ जगह पर पड़े। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि निगाह इब्लीस के तीरों में से एक तीर है। जो शख्स इससे इब्लीस के तीरों में से एक तीर है, जो शख्स इससे अल्लाह के खौफ की वजह से बच रहे, हक ताला शानहू उसको ऐसा नूरानी ईमान नसीब फरमाते हैं जिसकी हलावत और लज्जत कल्ब में बच रहे। सबसे ज़्यादा जो चीज़ है, दूसरी सबसे पहली हो गई आपको कि निगाह की हिफाजत, दूसरी हो गई कि ज़ुबान की हिफाजत। ज़ुबान की हिफाजत में झूठ बोलना, चुगलखोरी करना, लग बकवास, गीबत, बदगोई, बदकलामी, झगड़ा वगैरह, ये सब चीज़ें इसमें दाखिल है। बुखारी शरीफ की रिवायत में है कि रोज़ा आदमी के लिए ढाल है, इसलिए रोज़ादार को चाहिए कि ज़ुबान से कोई फौश बात या जहालत की बात ना निकाले, किसी से झगड़ा वगैरह ना करे, किसी से मजाक ना करे। अगर कोई दूसरा झगड़ा करने लगे तो सिर्फ इतना कह दे कि मैं तुझसे उलझना नहीं चाहता क्योंकि मैं रोज़े से हूँ। दूसरा ये कि बिलखसूस जो गीबत और झूठ से तो रोज़ा ना ही रखना तो बेहतर है। क्यों भूखा प्यासा रहते हैं आप फिर, कि जब आपने अपने भाई का गोश्त खा लिया तो फिर आपको भूखा रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में 2 औरतों ने रोज़ा रखा। रोज़ा में इस शिद्दत से भूख लगी कि नाकाबिले बर्दाश्त बन गई, हलाकत के करीब पहुंच गई। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया तो हुजूर ने एक प्याला उनके पास भेजा और उन दोनों को इसमें क्या करने का हुक्म फरमाया। दोनों ने क्या की तो इसमें गोश्त के टुकड़े और ताज़ा खाया हुआ खून निकला। लोगों को हैरत हुई तो हुजूर ने इरशाद फरमाया कि उन्होंने हक ताला शान की हलाल रोज़ी से तो रोज़ा रखा और हराम चीज़ों को खाया कि दोनों औरतें लोगों की गिबत करती थीं। अब आप देखें कि इस हदीस से आप क्या समझे हैं कि वो कितनी उसमें लानत है कि मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही हूँ कि गिबत करने वाले के ऊपर कितनी बड़ी लानत है कि मरे हुए भाई का जैसे गोश्त खाया है। तो इस तरह से दूसरा ये हो गया कि आप अपने आपको जो है वो मुर्दार भाई के गोश्त से ताबीर जो फरमाया उसमें
یہ کہہ کہ آپ بالکل وہ نہ کریں روزہ رکھنے کی، آپ کو بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایک اور موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے دریافت کیا کہ غیبت کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا کہ کسی کی پیٹھ کے پیچھے ایسی بات کرنی جو اسے ناگوار ہو۔ اب آپ سن لیں کہ غیبت کیا چیز ہے۔ غیبت اس کی ڈیپ میں جائیں، اس کی ڈیپتھ میں جائیں کہ غیبت کیا ہے۔ کہ ہم دو عورتیں بیٹھی ہوئی کسی کے متعلق بات کر رہی ہیں جو کہ اس میں ہے، ٹھیک ہے، لیکن کہ مسئلہ ہے کہ اس نے کیا ہے، ہم بات کر رہے ہیں لیکن وہ ہمارے سامنے نہیں ہے، میرے سامنے نہیں ہے، تو میں اس کے پیٹھ پیچھے کر رہی ہوں۔ تو یہ ہو گیا غیبت کرنا۔ اور پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب غیبت تو ہے، اگرچہ واقعتاً موجود ہے، تب تو یہ اچھا، یہ تو بہتان ہوا۔ اگر تو بات آپ پیٹھ پیچھے کر رہے ہیں تو یہ غیبت ہے، اور اگر واقعہ ہی اس میں واقعتاً وہ بات موجود ہو جو کہی گئی، حضور نے فرمایا جب ہی تو غیبت ہے، اگر واقعتاً موجود نہ ہو تب تو بہتان ہے۔ سپوز کہ کسی کی بات ہم کر رہے ہیں تو ہم اس کے پیٹھ پیچھے وہ موجود نہیں ہے، میں کر رہی ہوں سپوز، تو وہ میں غیبت کر رہی ہوں۔ اور دوسری دفعہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا کہ اگر اس بندے میں وہ بات نہیں تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تب وہ بہتان تھا۔ اور آپ دیکھیں کہ ہمیں پھر کہا گیا کہ آپ بھوکے پیاسے رہنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، دفع ہو جاؤ جہنم میں، اور ایسے روزوں کو اٹھا کے آپ کے منہ پر مار دیا جائے گا۔ ایک دفعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا 2 قبروں پر سے گزر ہوا تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے، کیونکہ ایک کو لوگوں کی غیبت کرنے کی وجہ سے، دوسرے کو کیوں ہو رہا تھا کہ پیشاب سے احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے۔ حضور کا ارشاد ہے کہ سود کے 70 سے زیادہ باب ہیں، جس میں سب سے ہلکا درجہ اپنی ماں سے زنا کرنے کے برابر ہے، یعنی 1 درہم سود کا 35 زنا سے زیادہ سخت ہے۔ اور بدترین سود اور سب سے زیادہ خبیث ترین سود مسلمان کی آبرو ریزی ہے۔ احادیث میں غیبت اور مسلمان کی آبرو ریزی پر سخت سے سخت وعیدیں آئی ہیں۔ میرا دل تو چاہتا ہے کہ میں بس اور کچھ کام نہ کروں، آپ کو یہی سناتی رہوں، لیکن ایک عورت ہوں، گھر کے مجھے کام بھی دیکھنے ہوتے ہیں، پھر اس کے علاوہ اور بھی باتیں، نماز پڑھنی ہے، بہت کچھ کرنا ہے۔ میرا دل چاہتا ہے کہ یوٹیوب والے مجھے اگر اجازت دیتے تو میں اتنی لمبی میں ویڈیو بنا کے لگاتی کہ میں سارا کچھ اس میں آپ کو بتاتی کہ ہمیں کن چیزوں سے روزہ، خاص کر کے ویسے تو بینگ اے مسلم ہمیں ہر بات سے کرنا چاہیے کہ ہمارے مذہب نے ہمیں کچھ غلط باتیں سکھائی نہیں ہیں، اور اگر ایسا بھی ہے کہ کچھ لوگوں میں ہے تو اللہ پاک سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہم لوگوں کو اس بلا سے محفوظ فرمائیں اور ہمیں سیدھا راستہ دکھائیں اور ہمیں ان باطنی امراض میں مبتلا نہ کریں۔ یہ جو ہے کہ لِقَلْبِ سَقِيمًا أَنْتَ شَافٍ لِلَّيْلِ یہ کون بیماری ہے جو نہیں مجھ میں ہوئی، آفنی من کل داء وقد عن حاجتی، ان لا قلبا سقیما انت شاف للعلیل۔ تیسری چیز جس کا روزہ دار کو اہتمام ضروری ہے وہ کان کی حفاظت ہے، ہر مکروہ چیز سے جس کا کہنا اور زبان سے نکالنا ناجائز ہے، اس کی طرف کان لگانا اور سننا بھی ناجائز ہے۔ یہ میں کافی لمبی ویڈیو بن گئی ہے، میں اس کا 2 صرف ابھی آپ کو بتایا روزہ کے حالت میں۔ ایک آپ کیا کرنا ہے کہ غیبت اور
یہ کسی کا نہیں سوچنا کرنا. 2 چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں اور لڑائی جھگڑا نہیں کرنا. اور اب کیا کرنا ہے کہ اگلے جو ہے 6 باب اس میں 6 چیزوں سے منع کیا گیا ہے وہ میں پھر آپ کو بتاؤں گی. اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو معاف کریے گا. اور اگر آپ کو میرا یہ چینل اچھا لگا ہو, میری باتیں آپ کو پسند ہوئی تو پلیز ان پر عمل کریے گا اور میرے لیے دعا کریے گا اور مجھے اپنی دعا میں بھی یاد رکھیے گا. اور پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا. اللہ حافظ.